बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम जादू और जिन्नात के साथ मेज़बान एजाज़ अहमद हाज़िर खिदमत है। जादू और जिन्नात की दुनिया जिसको हम परत दर परत आपके सामने खोल रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि हर फर्द, हर घर का हर फर्द इस काबिल हो जाए कि वो इन मसाइल से अपने तौर पर नबुर्द आज़मा हो तो कामयाबी हासिल करे। हमारे पास जो उलमा आते हैं, जो लोग आते हैं, उनमें से एक बहुत फैयाज़ हस्ती आज तशरीफ़ लाए हुए हैं और आप इनको बहुत दफ़ा सुन चुके हैं, देख चुके हैं। इस पूरे सेशन में जो पिछला इस प्रोग्राम का हमारे आपके साथ गुज़रा है, बहुत सारा फीडबैक पाकिस्तान से नहीं पूरी दुनिया से, और लोग इतराफ़ करते हैं, जज्बात उनके तशक्कुर से लबरेज़ होते हैं। हम उन्हें यही कहते हैं कि आप अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए और इस्तिकामत इख्तियार कीजिए और उन लोगों के हक़ में दुआ कीजिए जो आपके लिए सोचते हैं, जो आपको इल्म से नवाजते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून। वो लोग जो अहले इल्म हैं और वो लोग जो नहीं जानते हैं, क्या वो बराबर हो सकते हैं? चुनाचे जो नहीं जानते हैं वो मसाइल का शिकार होते हैं, और हम जानने वालों को इसलिए बुलाते हैं कि ना जानने वाले जान जाएं और मसाइल का ख़ात्मा हो जाए। ये आप जानते हैं कि मैं बहुत खुश होता हूँ आपकी तरह जब भी हमारे प्रोग्राम में मोहतरम मोहम्मद इकबाल सल्फ़ी साहब, आप एक बाअमल आदमी हैं और दिन रात एक मुश्किल दस्त की सयाही में मसरूफ़ हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप? खैरियत से हैं? मिजाज बखैर है? वैसे ही तरोताज़ा, वैसे ही रोशन और वैसे ही अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने, ये अल्लाह का फ़ज़ल है, ये उसकी रहमत है। और वो जो है ना जी कि इंसान किस काबिल है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि वो जो चाहता है उसे काबिलियत अता करता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको खुश रखे। मैं बारे दिगर शुक्रगुज़ार हूँ, आप तशरीफ़ लाते हैं। जादू और जिन्नात की दुनिया सल्फ़ी साहब, जिसमें आप बहुत अरसे से एक उम्र गुज़री है, मैं पहले भी अर्ज़ कर रहा था, तो जिन लोगों ने आप से अल्लाह के फ़ज़ल करम से शिफा हासिल की, उन्हीं में से एक हमारे दोस्त यहाँ पर काशिफ़ बाबू मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कैसे हैं काशिफ़ मियाँ आप? आपकी कहानी सुनी है सारी, हम तो दंग रह गए। अभी बात भी करते हैं आपके हवाले से, सारा मामला जो है वो आपसे पूछते भी हैं कि कैसे हुआ, क्या हुआ, और फिर तफसीलात सारी उसकी। आज का मौजू आपकी इजाज़त से जो बात मैं शुरू कर रहा हूँ, आप भी सुनिए। बीमारियाँ घेर लिया हमें, बीमारियों ने, अमराज घर घर में, वो दवाइयों के ढेर लगे हुए हैं और चार्ट्स और रिपोर्ट्स, और यहाँ जाएं वो जाएं, ये टेस्ट करवाएं वो टेस्ट करवाएं। कितनी बीमारियाँ बढ़ गई हैं। दिन तब्दील होते हैं, नई बीमारियाँ आ जाती हैं, पहली ख़त्म नहीं हो पाती और बीमारियाँ दर आती हैं। ये जो हम बीमारियों में उलझ कर रह गए हैं, क्या ये सारे हमारे तिब्बी मसाइल हैं? क्या ये सारी बीमारियाँ जो हैं वो हमारे जो रहन सहन है, जो ग़िज़ाई अतवार हैं, या किसी और वजह से हैं? ये बीमारियों की कोई और सबब भी है? एक ऐसी हकीकत से आज हम पर्दा उठा रहे हैं, आप दंग रह जाएंगे, हैरान रह जाएंगे। सर साहब, कैंसर और गिल्टियाँ और हड्डियाँ टेढ़ी हो गई हैं जी, और पेट जो है वो ख़राब हो गया है, भर गया है, और बस ये कि चल चलाओ है। मरीज़ डॉक्टर्स ने लिख कर दे दिया, ले जाएं इसे घर, फारिग हो गया है, हमारे पास इसका कोई इलाज नहीं है, इसकी खिदमत जो करनी है कर लो। इस तरह के मामलात जो है वो, ये सब क्या है और बीमारों को शिफा कैसे मिलेगी, ज़रा कुछ फरमाइए। बहुत शुक्रिया याज़ भाई। अल्लाह तबारक व तआला हक़ कहने की और हक़ सुनने की सबको तौफ़ीक़ अता फरमाए। मैं अपनी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस से शुरू करता हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा महाजरीन में बैठे हुए हैं।
حدیث تو طویل ہے، میں اپنے موضوع کا حصہ اس میں سے ادا کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے مہاجرین کی جماعت، میں ان 5 چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں وہ تم میں نہ آ جائیں۔ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا، جب بے حیائی عام ہو جائے گی، جب فحاشی عام ہو جائے گی، لوگ اس کو برا نہیں جانیں گے، تو اللہ ان میں ایسے روگ اور ایسی بیماریاں پھوڑ دے گا جو پہلوں میں نہیں تھیں۔ اب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ آج آپ دیکھ لیں جو بیماریاں ہیں، ایڈز ہے، کینسر ہے، ایسی ایسی بیماریاں ہیں کہ بہت ڈاکٹر پریشان ہیں کہ یہ کیا ہے، آخر یہ ہے کیا؟ ہوتا تو اللہ ہی کی طرف سے ہے، لیکن اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا، یہ ہمارا اپنا کسب ہے، دین سے دوری ہے۔ جب اللہ نے فرما دیا، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ۔ یہ مذاق کیا؟ یہ کوئی کہاوت ہے کہ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑوں پر نازل کر دیتے وہ ریزہ ریزہ ہو جاتے؟ یہ بیماریاں کیا چیز ہیں؟ یہ مٹی کا بنا ہوا انسان کیا ہے؟ یہ اس کی بیماریاں کیا ہے؟ دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا۔ یہ قرآن جو ہے یہ شفا ہے مومنوں کے لیے، رحمت ہے مومنوں کے لیے، مگر ان کے لیے جو ظالم ہیں ان کے لیے یہ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا۔ اب ایک طرف اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ شفا ہے، اور انہی میں سے لوگوں کا یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ خسارے میں ہے جو ظالم ہے، اور ظالم وہ ہے جو اپنی جان پر ظلم کرتا ہے۔ اس سے بڑا ظالم کون ہوگا؟ اس کو کیا کسی پر رحم آئے گا؟ یہ آج کے جو حالات ہیں، واقعات ہیں، کس کو ترس آ رہا ہے کسی پر؟ اب یہ بیماریاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیا، جب فحاشی عام ہوگی لوگ اس کو برا نہیں جانیں گے، اللہ ان میں ایسی بیماریاں روگ پھوڑ دے گا جو ان میں پہلوں میں نہیں تھی۔ ہسپتال بھرے پڑے۔ اور ڈاکٹر آج آئے ہوئے ہیں کہ یہ ہے کیا۔ اب دیکھیں، ایک جراثیم کی وجہ سے بیماری لگتی ہے، اس پر تو ہمارا یقین آ جاتا ہے، بڑے بڑے فلاسفر کہتے ہیں جی فلاں جراثیم آ گیا، فلاں وائرس آ گیا، اس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے۔ تو جن جو ہے، جن وہ بھی اللہ نے ہی نے پیدا کیا، اور اسی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تمہارے جسم کے اندر اس طرح گردش کرتا ہے جیسے خون گردش کرتا ہے۔ اور یہ جتنی بیماریاں جو میری اپنی ایکسپیرینس میں آیا، ڈاکٹر قیاس کرتے ہیں نا کہ یہ اس وجہ سے کینسر ہو رہا ہے، اس وجہ سے کینسر ہو رہا ہے۔ کینسر ہے ہی جناتی بیماری ہے۔ اب ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے، اچانک اس کے گھٹنے میں درد نکلتا ہے، اچانک، بغیر کسی چوٹ کے، بغیر کسی وجہ کے اس کو درد نکلا۔ اب وہ پہلے تو بیچارہ اگر کوئی غریب ہے تو وہ تو گھر میں ٹوڑنے ٹوٹ کے کرے گا، اگر کوئی امیر ہے تو اسی وقت اسپیشلسٹ کے پاس جائے گا۔ اب وہ اس کا وہ سارا جو کر رہے ہیں ہو رہا ہے، لیکن ڈاکٹر کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا مسئلہ کیا ہے، یہ درد کیا ہے، یہ کیوں نہیں ہو رہا یہ ٹھیک، یہ میں نے اس کو پین کلر دیا، یہ چیخ رہا ہے، اس کو بے ہوشی کی دوائی دی، پھر اس کو ہوش میں آئی ہے، یہ بے ہوش نہیں ہو رہا، ہاتھی کو لگا دو یہ انجیکشن تو یہ بے ہوش ہو جاتا ہے، 3 دن نہیں اٹھتا۔ اس بندے کو 11 انجیکشن لگا چکا ہوں سلفی صاحب، یہ بے ہوش نہیں ہو رہا۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ جناتی بیماری ہوتی ہے، اس کا علاج بڑا ہی آسان، اگر ہم فالو کر لیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، وہ رحمت العالمین ہیں، تمام جہانوں کے لیے رحمت ہیں، ان کی ایک ایک بات میں رحمت ہے، ہم ان کی بات کو فالو کرتے جائیں گے، رحمتیں ہمارے اوپر آتی جائیں گی۔ اگر اس میں مکس اپ کرتے جائیں گے یا ان سے بھی کسی کو بڑا جان کر اس کی بات پر فالو کریں گے تو پھر بات نہیں بنے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، صحابی آ کے عرض کرتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس دن سے میں مسلمان ہوا ہوں میرا جسم درد شروع ہو گیا ہے،
مسلسل جو ہے مسلسل ایک دم جیسے ہی میں نے کلمہ پڑھا اس کے بعد میرے جسم میں درد شروع ہو گیا. اتنا آسان نسخہ، میرے ماں باپ قربان میرے نبی کے جوتے سے. آپ نے فرمایا تو بسم اللہ بسم اللہ 3 بار پڑھ، بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ 3 بار پڑھ، 7 بار یہ پڑھ اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما اجد و حاذر. یہ لفظ 7 بار پڑھ کے مرضی لگے فلک ناس پڑھ لے، اس کے بعد اللہ کے حکم سے وہ بیماری اس کی اسی جگہ ختم ہو جائے گی. اگر یہ بھاگا ڈاکٹروں کے پاس، انہوں نے اس کو چلو جی اس سے فرق نہیں پڑا، لاہور میں ایک ہے، ادھر گئے ادھر بھی نہیں سمجھ آئی، آخر ایک بڑے ڈاکٹر نے بولا جی یہ سائیکو کیس ہے، بیماری اس کو کوئی نہیں ہے، اس کو کسی سائیکسٹ کے پاس لے جاؤ. وہ درد سے چلا رہا ہے، اب وہ درد سے چلا رہا ہے، اس نے اس کو وہ دوائیاں دینی شروع کر دی جس سے اس کا دماغ سن ہونا شروع ہو گیا. ذہنی اب وہ شیطان جو پہلے ہی نشے کا طالب ہے، نہیں کہ نشہ بھی ایک شیطان کو قوت دیتا ہے نا. نارکوٹکس جتنی ہیں منع کیوں کیا؟ منع کیا کہ ہر قسم کا نشہ حرام ہے. اب وہ بیچارہ اتنی سی بیماری تھی، اب وہ اتنی بیماریاں لگ گئی کہ اب چلتے چلتے وہ ایک دن آئے گا جی شوکت خانم سے رپورٹ آئی ہے کہ یہ تو کینسر ہے، ہڈی گل چکی ہے. یہ اب اس کا علاج ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا. یہ چھوٹی سی میں نے بات جو بتائی ہے، یہ دیکھو کس بڑے کی بات ہے. نبی کی بات چھوٹی نہیں ہو سکتی. 3 بار بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، 7 بار اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما اجد و حاذر. آپ کے لیے یہ ہم چلا بھی رہے ہیں، آپ کو دکھائیں گے بھی جو کلمات سلفی صاحب ہمیں بتا رہے ہیں. اب یہ دعا سے اسی وقت جو بیماری لگتی ہے جو بغیر کسی وجہ کے، وہ جناتی بیماری ایک تو گرا ہے نا، چوٹ لگی ہے، چوٹ لگی ہے، ایک بیٹھا ہوا ہے سمجھ ہی نہیں آ رہی، سمجھ نہیں آ رہی، ایک دم اس کو درد شروع ہو گیا، بس ختم. فوری طور پہ یہ کرے، اللہ سے دعا مانگے، اللہ سے رحمت مانگے، انشاءاللہ اللہ خیر کر دے گا. آپ فرما رہے تھے کہ شیاطین جنات ان میں جو یعنی جو خبیث ہیں، جو تنگ کرتے ہیں، وہ سنت کی اطاعت کرنے والے سے جیسے پرے بھاگتے ہیں، دور ایسا رہتے بھاگتے ہیں. سبحان اللہ، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی کی بات ہو اور شیطان اس پر ہیوی ہو جائے؟ یہ ممکن نہیں ہے. اس کی مثال یہ ہے کہ یہ ان رسول کی بات ہے صلی اللہ علیہ سبحان وسلم اللہ جو شیطان کو پکڑتے ہیں اور مسجد نبی کے ستون سے باندھ دیتے ہیں. فرماتے ہیں کہ میں اس کو باندھ دیتا. اب دیکھیں وہ ایک پورا واقعہ ہے اس میں تفسیر ابن کثیر کے اندر. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو فطرانے کا مال آیا، اس کے لیے ان کو پہرے پہ بٹھایا. اب انہوں نے جا کر عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہرا تو میں صحیح دے رہا ہوں مگر یہ مال میرا کم ہوتا جا رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو یہ پڑھ. ہمارے ہاں تو مختصر بیان کر دی نا حدیث کہ جی صحابی وہ پکڑا، چور پکڑ لیا تو پھر اس کو کہا کہ میں یہ لے جاؤں گا. جو تفصیل بتائی اس میں تفسیر ابن کثیر کے اندر وہ یہ ہے کہ اس نے جا کر عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہرا میں صحیح دے رہا ہوں مگر مال کم ہوتا جا رہا ہے. آپ نے فرمایا تو یہ پڑھ. یہ آپ کی بات کو میں وہ حدیث کے ساتھ دے کے آگے چلتا ہوں. آپ نے فرمایا تو یہ پڑھ سبحان من سخرک لمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ پاک ہے وہ ذات جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس کو مسخر کیا. جو عام لفظوں میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ان الفاظوں کو دہرانا شروع کیا، دیکھا کہ ایک بندہ چادر بچھا کر وہاں مال سمیٹ رہا ہے، تو میں نے آگے بڑھ کے پکڑ لیا. اب لفظ دیکھیں کیا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کی زبان اطہر سے وہی لفظ میں بھی پڑھوں اور مجھے یہ چیز نہ دکھے یا میرے سے اوپر ظاہر نہ ہو کہ میرے گھر میں چوری ہو رہی ہے، میری الماری سے پیسے چوری ہو رہے ہیں، گھر میں ہوں، میری وائف ہے، کچھ پتہ نہیں چل کوئی رہا، پتہ نہیں چل رہا، لوگوں کے زیور ہاتھوں سے چوری ہو رہے ہیں. وہ کہنے والے جو ہیں جو بیچارے نہ سمجھ ہیں وہ کہتے ہیں جی پھر بینک کیوں نہیں چوری ہوندی، بینک کیوں نہیں لوٹے جاندے. اللہ کے بندو جن کے ہوتا ہے ان کے جا کر پوچھو. ناظرین، تعلیم دین کا ایک سلسلہ جو جاری و ساری ہے، بہت ساری باتیں اور بہت ساری چیزیں اخفاء سے ظاہر ہوں گی. ابھی ہم لیتے ہیں، سلفی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ذرا چھوٹا سا وقفہ، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ عزیز. A short break.
नाज़रीन वेलकम बैक। प्रोग्राम आप देख रहे हैं जादू और जन्नात, और मेरे और आपके महबूब आज हमारे साथ मोहतरम मोहम्मद इकबाल सल्फी साहब तशरीफ़ फरमा है। बड़ी अहम गुफ्तगू हो रही है। बीमारियां, अमराज हमें घेर चुके हैं, हस्पताल हमारे भरे हुए हैं, डॉक्टर्स को सर खुजाने की फुर्सत नहीं है, और इस सारे मामले में क्या जो चीज़ें सिर्फ नज़र आती हैं वही असर पजीर हैं या कुछ और चीज़ें भी हैं जो पसे पर्दा हैं। तो आज पसे पर्दा जो मामलात हैं उन पर बात कर रहे हैं। सल्फी साहब, आप फरमा रहे थे कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पकड़ा उस शख्स को, जाकर देखा। जब उसको पकड़ा तो वो कहने लगा छोड़ दो, मैं तो गरीब आदमी हूँ। उससे पहले नहीं उनको नज़र आया। अच्छा। है नी? जब पकड़ा पड़ा, जब अल्लाह के नबी ने रहनुमाई फरमाई तो पकड़ा तो कहने लगा गरीब हूँ, छोड़ दो। छोड़ दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो वही से पता चल जाता था। आप जब मुलाकात हुई तो आपने फरमाया क्या कोई मेहमान आया? अच्छा। आपने फरमाया हो सकता है कि तेरा मेहमान फिर आए। दूसरे दिन भी यही हुआ। तीसरे दिन जब पकड़ा उसको तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहा कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, अब तो मैं तुम्हें लेकर जाऊंगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तेरे हाथ कटवाऊंगा। उसने कहा देखो मैं तुम्हें कुछ कलमे सिखा देता हूँ, तुम वो पढ़ लेना, मैं आइंदा कभी नहीं आऊँगा। फिर उसने बोला कि तू आयतुल कुर्सी पढ़ लिया कर, मैं फिर नहीं आऊँगा। ये इलाज बता दिया खुद ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। जब ये बात पहुँची आप मुस्कुराए, आपने फरमाया था झूठा, बात सच्ची कर गया। अबू हुरैरा वो शैतान था। वाह वाह वाह, था झूठा, था झूठा, बात सच्ची कर गया है। कि आयतुल कुर्सी पढ़ लो। आज हमारा कुत्तों पर यकीन है, गार्डों पर यकीन है, आयतुल कुर्सी पर यकीन नहीं है। सुभान अल्लाह। ये बात सिर्फ ये है एजाज भाई कि अल्लाह फरमाते हैं बंदे मैं तेरे गुमान के मुताबिक, जैसा गुमान वैसा अल्लाह ने तुम्हारे साथ पेश करना है। ये हमारे साथ मौजूद हैं काशिफ बाबू, और आपके ज़ेरे इलाज रहे। थोड़ी सी बात आपकी इजाज़त से। हाँ जी, ज़रा बिल्कुल, बिल्कुल। काशिफ में क्या हाल है? खैरियत से? ठीक है। ज़रा अपनी कहानी सुनाए ना, हमारे सुनने वाले सच्ची कहानियाँ बड़े शौक से सुनते हैं। जी। मैं 2005 में बीमार हुआ। आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोरी आना शुरू हुई है, डॉक्टरों को चेक करवाना शुरू हुआ है, डॉक्टरों ने टेस्ट लिख के दिए हैं। तो काफ़ी मैंने इलाज करवाया, हर डॉक्टर के पास गया हूँ, इस्लामाबाद गया हूँ, रावलपिंडी गया हूँ, बहुत से तिब ये तावीज़ वाले यानी कि हकीम, हर जगह मैंने इलाज की कोशिश की है, तो शफा मुझे नहीं आ रही थी। तो इसी दौरान यानी कि कहीं मैं टेस्ट करवाता था, कहते थे जी आपका जो दिल है ये ऊपर चढ़ गया है यहाँ, तो कोई कहते थे आपकी तिल्ली बढ़ गई है, कोई कहते थे आपके जिगर पे मसला है। प्रॉब्लम था। तो बाद में फिर जी पेट फूलना शुरू हुआ है। तो पेट फूला है तो एक दफ़ा उससे पानी निकल आया है, तो कहते हैं जी ये जो पेट फूल जाए पानी निकले तो यानी कि ये इंसान नहीं बचता है। तो फिर उसी दौरान एक मेरे दोस्त हैं, उन्होंने ये इकबाल सल्फी साहब का मुझे बताया, तो इनके पास मैं गया हूँ, इनसे मैंने अपना सारा किस्सा बयान किया है। इन्होंने इलाज शुरू किया मेरा। तो तकरीबन 5 से 6 दिन बाद मेरा जो पेट का पानी था जो रातों रात बढ़ जाता था, यानी कि रात को मैं सोया हूँ, सुबह मैं 6 लीटर पानी निकलवाता था, किनोला बाकायदा लगता था, पानी निकलता था, कोई गंदा पानी नहीं था, यानी कि कोई जरासीम वाला नहीं था, टेस्टों में कुछ भी नहीं आता था। बाकायदा लंदन से डॉक्टर आए हैं, उन्होंने ऑपरेशन किया है मेरा कि अंदर मैं चेक करूं। 4.5 घंटे उन्होंने अंदर मेरे टेस्ट यानी कि चेक किया है, देखा है कि क्या बीमारी क्या, ये पानी कहाँ से बनता है, उन्हें भी नहीं पता चला है। श्रीलंका में डॉक्टरों की मीटिंग हुई है, मुझे यानी कि आप तो टेस्ट केस बन गए ना? जी हाँ, डॉक्टर्स के लिए। जी। तो ये है कि किसी डॉक्टर को समझ नहीं आई है, किसी ये जो बैठे हैं तावीज़ वगैरह करते हैं, ये गली मोहल्लों में बैठे हैं, ये तो बस यही है, इतने पैसे दे दो, इस तरह दे दो। तो मैंने कहा चलें इकबाल साहब को मैं चेक करता हूँ कि ये कैसे हैं। इतने लोगों को मैंने चेक किया, तो फिर मैं इकबाल साहब के पास गया हूँ, इनको मैंने अपनी बीमारी का बताया है, इन्होंने फिर मेरा इलाज शुरू किया है। तो मेरे में हिम्मत थी, यानी कि जोश था, जज्बा था कि मैं ठीक होऊंगा। बिल्कुल जी हाँ, बिल्कुल। तो इकबाल साहब ने मेरा इलाज शुरू किया है। तो तकरीबन 6 या 7 दिन बाद मैंने पेट का मेरा जो पानी है
وہ کم ہونا شروع ہو گیا. اس کے بعد میں نے نہ کوئی میڈیسن کھائی ہے نہ پیٹ سے پانی نکلوایا تھا. تو اللہ کا بہت احسان ہے, ان کی بہت مہربانی ہے, میری والدہ کی دعائیں ساتھ شامل ہیں. تو اللہ اب کا آپ بہت ٹھیک ہیں، شکر ہے. بالکل شکر کبھی الحمدللہ کوئی میں problem نہیں 100% بالکل ٹھیک ہوں. میں اپنا اس سے کاروبار کیا کر رہا ہوں. کرتے ہیں آپ؟ میرا کاسمیٹک کا کام ہے باڑے میں. اچھا جی ہاں, میں کاسمیٹک کا کام کر رہا ہوں. ابھی مجھے تقریباً 4 سے 5 سال ہو گئے ٹھیک ہوئے کو. جی تو شکر الحمدللہ میں اپنے آپ کو پورا 100% ٹھیک میں محسوس کر رہا ہوں اور بالکل ٹھیک ہوں. تو اس کافی علاج میں آپ کو کچھ ذکر اذکار بھی دیے چلتے صاحب جی نے ہاں, پڑھنے کے لیے؟ قرآن مجید کی آیات وغیرہ دی ہیں مجھے. تو میری والدہ نے 4.25 مہینے وہ پڑھی ہیں. اچھا جی ہاں, 5 وقت میری والدہ نماز پہلے ہی پڑھتی تھی. تو تقریباً 24 گھنٹے میں سے 9 یا 10 گھنٹے قرآنی آیات کا وہ ذکر کرتی تھی. تو مجھے بھی انہوں نے پڑھائی وغیرہ بتائی ہے, 5 وقت کی نماز پڑھو, اور چھوٹی سی پڑھائی ہے تو وہ میں کرتا ہوں. تو اللہ کا بہت احسان ہے, شکر الحمدللہ کہ میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں ٹھیک ہوں. جو ڈاکٹروں نے مجھے کہا تھا کہ یہ بچ نہیں سکتا, یعنی کہ ڈائگنوز ہی نہیں کر سکے ہیں ہر قسم کا, یعنی کہ ٹیسٹ جو بھی ہے نا دنیا کا کوئی بھی ایسا ٹیسٹ نہیں ہے جو میں نے نہ کروایا ہو. 3 سے 3.5 سال میں نے نا کوئی مسلسل ایک کوشش ہوئی ہے تاکہ جی ہاں, یعنی کہ کوئی پیر فقیر مجھے پتہ چلتا تھا, میرے دوستوں کو پتہ چلتا تھا, دوستوں نے میرا بڑا ساتھ دیا اس میں. تو میرے گھر والوں نے بڑا ساتھ دیا ہے, بہنوں نے, بھائیوں نے, اقبال صاحب نے بڑی مجھ پہ محنت کی ہے. یہ تو مسیحا جی ہوا ہاں, نا جی, آپ کے مسیحا بالکل جی. تو شکر الحمدللہ میں اللہ آپ کو مشکل صحت بالکل جی. عطا فرمائے. صحت کاملہ اللہ اوروں کو بھی شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. یہ تو اللہ کا ایک نوجوان ہے ہاں جی, جو یہ تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جی, الحمدللہ شفا تو اسی کے ہاتھ میں ہے. تو یہ کیا مسئلہ ہوا جی ان کا؟ یہ اصل میں یہ بیماریاں 3 چیزوں سے لگتی ہیں. یا تو جادو سے ہوتا ہے, جادو کے پیچھے بھی جن نہیں ہوتا ہے. یا نظر ہوتی ہے, نظر کے پیچھے بھی جن شیطان ہوتا ہے. اور یا اسیب ہوتا ہے جی. تو ان 3 چیزوں میں سے کوئی بھی چیز وہ کوئی بھی بیماری لگا سکتی ہے. میرا ایک اپنا اصول ہے کہ میں مریض کو کبھی نہیں بتاتا, یہاں تو دنیا میں بیٹھے ہوئے بتانے والے. یہ 3 بیماریاں بڑھتی ہی بتانے سے ہے. آپ نے ایک مریض پہلے ہی وہ ڈرا ہوا جلا ہوا آتا ہے آپ کے پاس, آپ نے اس کو ڈرا دیا, ہو تیرے پہ تو جادو ہوا ہے. اب وہ بیچارہ اب وہ اس کی گردان شروع کر دے گا, جو ملے گا یار میں فلاں کے پاس گیا اس نے میرا جادو کر دیا. بعد جو شوب دے بعد وہ نکال بھی دیتے ہیں, جیسے پیچھے وہ پروگرام میں عثمان نے کیا تھا. ایک لڑکا آیا تو اس نے دکھایا. تو اصل یہ ہوتا ہے کہ میرے پاس ایک بندہ بیمار آیا, میں نے اس کو حوصلہ دینا ہے, تسلی دینی ہے. پھر مجھے دھوکہ لگ سکتا ہے, میرے پاس علم اللہ نے عطا کرنا ہے مجھے, میں تو بالکل انجان آدمی ہوں. میں نے تو اللہ کو کہنا ہے کہ اللہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کیا ہے اس کو, ٹھیک ہے. اور پھر کلام جو ہے وہ شفا کہتی ہے بیماری کو, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شفا. اب شفا, یہ بیمار ہے چاہے وہ نظر سے بیمار ہوا ہے, چاہے جن سے بیمار ہوا ہے, چاہے جادو سے بیمار ہوا ہے, بیمار ہے, اس کو قرآن سے شفا ہوگی انشاءاللہ, کیونکہ علاج وہ ہے. علاج. اب اس کے ساتھ یہ بھی ہے, کچھ بیماریاں ایسی ہیں کہ جو کہ قرآن اور ساتھ دعائیں بھی اثر کرتی ہیں. اس سے پہلے ایک بندہ جاتا ہے, جا کر بڑے ہی دعائیں لیتا ہے, ٹیسٹ کرواتا ہے, بیماری ان کو پتہ نہیں چلتی, ڈاکٹر قیاس سے کبھی کچھ دے دیتا کبھی کچھ. ایکچول بیماری بھی اگر اس کو سمجھ آ جاتی ہے, لیکن وہ دعائیں بدل کے دیتا ہے, مہینوں سالوں گزر جاتے ہیں لیکن وہ شفا نہیں ہوتی. پھر جب وہ اثرات کو ہم ختم کرتے ہیں, جب ہمیں پتہ چل جاتا ہے اپنے اللہ کی توفیق سے, اپنے ایکسپیرینس سے, تو پھر ہم اس کے مطابق بندے کو اس کا علاج کرتے ہیں. جب اس کا وہ اثر ختم ہوتا ہے, اس پر وہی دوائی اثر کرنا شروع کر دیتی ہے, چاہے ڈسپرین کیوں نہ ہو. پھر وہ چند دنوں میں اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے دیتا ہے. صحیح. انگلینڈ سے آئے کوئی بچی یہاں پر؟ ہاں جی, میرے پاس ایک دفعہ ایک بچی آئی, وہ پرابلم ہاں ہو جی, گیا اسے. وہ آئی میرے پاس, یہاں اسلام آباد کی کوئی فیملی تھی, ان کی کوئی فیملی بچی ٹھیک ہوئی تھی, تو انہوں نے ان کو بولا. وہ اچانک اس وقت اس کی عمر تھی کوئی تقریباً کوئی میرا خیال ہے
8-9 साल होगी। अचानक वो वहाँ पैरालाइज होगी। वो मेरे पास जब आई तो आप एक कपड़े को आप हैंगर पे लटका लेना, वो इस कैफियत में आई और मेरे देखिए पास। वो इंग्लैंड से आए, वहाँ क्या क्या नहीं कोशिश की होगी उन्होंने 2 महीने डॉक्टर लगे रहे, डॉक्टरों ने उसको इजाज़त नहीं दी कि आप इसको यहाँ से लेकर नहीं जाते। उन्होंने बोला हम उधर लेकर जाना है पाकिस्तान इसको। उन्होंने बोला पाकिस्तान में क्या है, यहाँ हमें नहीं पता चल रहा तो आप इसको उधर ले जा रही हैं। लोग तो वहाँ से यहाँ आते हैं। उन्होंने बहाना लगाया हम फ्रांस लेकर जा रहे हैं। वहाँ से उनको इजाज़त मिली, वो लड़की को हमारे पास ले आए। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, शफा अल्लाह के हाथ में। ये मैं फ़ख्र करता हूँ अल्लाह की कलाम पर, अल्लाह की ज़ात पर। मेरी कोई औकात हमारा नहीं, नाज है। बस मैं नाज कर सकता हूँ। लोग तो कुफ्र पर नाज करते हैं, मैं अपने अल्लाह पर नाज ना करूँ तो फिर मैं क्या हूँ? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बात सुनिए आपने, लोग कुफ्र पर नाज करते हैं, हम अपने अल्लाह पर, अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और कुरान और सुन्नत की तालीमात पर नाज क्यों ना करें? वाह जी वाह, वाह जल्दी साहब। अल्हम्दुलिल्लाह पहले दिन ही वो बच्ची वो उठकर बैठी, पकड़ के उसको सीढ़ी उतार के लेकर गए। तीसरे दिन अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन वो ठीक हो गई। उसकी वालदा वो गैर मज़हब से मुसलमान हुई थी, उधर दूसरे मुल्क की थी। फिर वो स्पेशल देखने आई कि ये कौन से डॉक्टर से ये मेरी बच्ची का इलाज हुआ है। हाँ जी, वो फिर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास आई देखने के लिए। फिर वो मुसलमान थी, बड़ी पक्की मुसलमान थी। चांद उसको यानी कि वो जिस वजह से हुई मुसलमान, यानी कि हिंदू से वो मुसलमान हुई कन्वर्ट थी। हुई और शौरी तौर पर ये मुसलमान रहा। ये मौरूसी मुसलमानों से बहुत बेहतर होता है। बेहतर उसका इतना बिलीव, अल्हम्दुलिल्लाह। अब भी उसको अगर कोई तकलीफ़ होती है तो मुझे फ़ोन करके पूछती है, फिर मैं उसको बताता हूँ। जब वो पाकिस्तान आएगी मुझे मिल के जाते हैं। अब तो माशाल्लाह अल्लाह उसको बच्ची को सलामत रखे, अल्लाह पाक उसको शर्म व हया दे। बड़ी हया वाली बच्ची है, वहाँ रह कर भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह उसके मुकद्दर अच्छे करे। तो इस किस्म ये तो मामूली केस हैं, ऐसे ऐसे केस अल्लाह ने भेजे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो अपना उसमें देखा कि तकरीबन 5 से 6% लोग हमसे ठीक नहीं होते। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि कुछ लोग ना तकब्बर मारे होते हैं, कुछ लोग बद्दुआए होते हैं। किसी के बद्दुआ लग गई, ना उनको जादू होता है, ना सेब होता है, ना नज़र होती है। किसी ने कह दिया जा तेरा बेड़ा रख, किसी का दिल दुखाया, किसी का दिल दुखाया, किसी का माल खाया, मजलूम किया, तो फिर अर्श तक जाती फिर अर्श तक जाती है। फिर हम भी वहाँ कुछ नहीं कर सकते। फिर हम ये कहते हैं भाई जाओ, माँ को सताया तो माफ़ी मांग लो, किसी का माल खाया तो उसको दे दो, मर गया तो सदका जारिया कर दो, ठीक है, तुम ठीक हो जाओगे। गारंटी से कहता हूँ ठीक हो जाओगे, जाओ। अब मैं खड़ा हूँ, रेडी लगाकर एक बुजुर्ग खड़ा है मेरे घर के आगे या दुकान के आगे, तो आप आते हैं 2 दाने उठा लिए, मैं आया 2 उठा लिए, उसने देखा पैंट कोट वाले हैं, क्या कहूँगा। अब 10 बंदे उसकी तो 1 पाव मूंगफली खा गए। वैसे मैं पैंट कोट में ऐसा करता नहीं है। मैं वैसे बात कर रहा हूँ समझाने के लिए, में। तो वो तो बेचारा सोचता रहेगा। ऐसी कुछ बातें ना, वो ये हमारे देखने वाले सुनने वाले वो कहते हैं नहीं, ये बातें हमें दरमियान में ज़रा तफन्नुन तबा की अच्छी लगती है, मैं जसारत करता हूँ। तो वो तो फिर दिल में कहेगा कि जा तेनू ना पचे, क्योंकि उसने तो पाव में से कमाना ही है। तो मैं उसका खा गया। तो अल्लाह कुरान में फरमाता है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। तो बस फिर वो जो अमाल हैं उसका तो रंग चढ़ता ही चढ़ता है। कि तुम अपने मालों को, एक दूसरे के मालों को बातिल तरीकों से ना खाओ। अब ये तो नहीं क्वांटिटी तो नहीं बताई हाँ। कि इतना सा खा लो तो हलाल है, इतना खाओ तो हराम है। ये तो है, ये ख्याल रखना है बस। अल्लाह महफूज रखे जी, हम बहुत कमज़ोर हैं। कुछ और बातें मैं चाहता हूँ इस हवाले से आपसे कि जो ये इस तरह की बीमारियाँ जो फैल रही हैं और बड़ी शिद्दत के साथ, इनकी कुछ रोकथाम के लिए, इसकी रोकथाम के लिए बेहतरीन है अपने आप को पाकीज़ा रखा जाए। ये और इस तरह कुछ और बातें। लेकिन अभी एक छोटी सी ब्रेक का टाइम हो रहा है। नाज़रीन, आप सुन रहे हैं मोहतरम इकबाल सल्फ़ी साहब की बातें, और आप सेहतमंद हैं, अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए। आपके दाएं बाएं कोई बीमार है, इस वक्फे में ज़रा उन्हें बुलवा लीजिए। कुछ ऐसी बातें आपके इल्म में आएंगी इंशाअल्लाह अज़ीज़ कि जिससे बहुतों का भला होगा। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़, शॉर्ट ब्रेक।
नाज़रीन, वेलकम बैक। यू आर वाचिंग पैगाम टीवी, जादू और जिन्नात। और मोहतरम इकबाल सल्फी साहब मौजूद हैं। बीमारों के लिए पैगाम शिफा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम कुरान मजीद, सिद्क़ व सफ़ा वालों के लिए तोहफ़ा अज़ीम। आप फरमा रहे हैं कि वो एक तो पाकीज़गी, अत्तहूर शत्रुल ईमान, पाकीज़गी इख्तियार की जाए और उससे रोकथाम हो जाती है। एक ज़ाहिरी पाकीज़गी है जी, कपड़े पहन लिए उजले, नहा लिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी आके अर्ज़ करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझको तावीज़ दें, क्योंकि इन मामलात का तावीज़ों के साथ बहुत ताल्लुक़ है। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तावीज़ क्या देते हैं? आपने फरमाया कुल। अब नबी का तवीज़ कुल कह दो, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन शर्रि समी, मिन शर्रि बसरी, मिन शर्रि लिसानी, मिन शर्रि क़ल्बी, मिन शर्रि मनी। इजाज़ भाई, 5 चीज़ों के शर से अल्लाह के फज़ल से बच जाओ। तहारत ही तहारत है। ज़ाहिर कोई शैतान नज़दीक नहीं लगेगा। शैतान के तीरों में से एक तीर निगाह जो है, निगाह है, इसको फिर बचा दिया कानों जाए। का, फिर ज़बान का, बुरा सुनना, बुरा बोलना, बुरा देखना, बुरा सोचना, ये सारी चीज़ें जो हैं, ये है तहारत। और वो जो रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ज़ुबान के हवाले से, और फिर जो आखिरी बात आपने इरशाद फरमाई कि जो मुझे मा यज़मनु ली मा बैना लहियही व मा बैना रिजलैही सुभान अल्लाह, अज़मनु लहुल जन्नह, मैं मोहम्मद उसे जन्नत की ज़बान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुभान जो अपनी अल्लाह, ज़ुबान सुभान की हिफाजत करे और अपनी आबरू की हिफाजत करे। काशिफ, आप बता रहे थे ब्रेक में कि वो एक और भी हर्निया का हाथ, हर्निया का मसला आपका हुआ था। मुझे हर्नियों की ना बीच में प्रॉब्लम आ गई थी, तो काफ़ी बढ़ गई थी, तो मैं डॉक्टर के पास गया हूँ। वो बस अल्लाह ने ऑपरेशन नहीं करवाना था, तो डॉक्टर साहब नहीं मिले हैं। मैं दोबारा इकबाल साहब के पास आ गया हूँ। ये पहले बीमारी के बाद की जी, बात है। जी, ठीक। तो फिर मैं इकबाल साहब के पास आया हूँ। मैंने इन्हें बयान किया जी इस तरह मुझे हर्निया है, तो मुझे बहुत दिक्कत है, मैं ऑपरेशन करवाना चाहता हूँ, आप इजाज़त दें। तो इन्होंने कहा जी ऑपरेशन की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, नमाज आप पढ़ते हो। मैंने कहा जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप बेटा ऐसा करो कि ये कुरानी आयत है, छोटी सी आयत दी है कि आप ज़ोहर की असर की नमाज के बाद ये आप पढ़ लो। तो वो मैंने 40 दिन पढ़ी है, तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बग़ैर ऑपरेशन किए हर्नियाँ मेरी ठीक हो गई हैं। मैं दरख्वास्त करता हूँ आपकी खिदमत में कि वो दुआ जो ये पढ़ते रहे, काशिफ भी बता आप दे, बताएं ना जी, वो ताकि सुनने वो वाले आपने हमारे- बताई थी। मानन सका हाँ जी, ये तीसरे सुपारे में है। सूरह बकरा की आयत हाँ नंबर जी। 106 और 107। बिल्कुल, तो छोटी सी आयत है हाँ। मा जी हाँ। नंसख मिन आयतिन जी। और ये वाली, नुनसिहा। हाँ, मसाने पे हाथ रख के पढ़ेंगे। मसाने की कोई बीमारी इल्ला के पत्थरी तक ख़त्म हो जाएगी अगर ये करें, इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, इसमें मुमकिन है कोई पढ़े और हो प्रॉब्लम वही जिनके असबाब आप बता रहे हैं और शिफा ना हो, तो हम कह सकते हैं कि वो जो बेयकीनी की कैफियत है उसमें पढ़े जाने का कोई फायदा नहीं। अल्लाह फरमाते हैं ना, बंदे मैं तेरे गुमान के मुताबिक हाँ। हूँ। मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ। मैं एक चीज़ किताब में पढ़ रहा था, एक ताबी का वाक़या। वो कहते हैं कि मुझे कुछ लफ्ज़ों से दुआ मांगने की आदत थी अच्छा, और मेरी दुआ कबूल होती थी। एक मरतबा एक लश्कर के साथ हम सहरा में थे, हमारा पानी ख़त्म हो गया, प्यास, धूप, और उसी सहरा के अंदर हमारा दुश्मन भी था। अब मैं दुआ मांगता हूँ अल्लाह से, क्या है अल्लाह, अल्लाहुम्मा या अलीम या हलीम या अली या अजीम, ए अल्लाह ऐसी नहर अता फरमा जो कि हमारे काम आए, हमारे दुश्मन के काम ना आए। लिखते हैं कि मैंने ये दुआ मांगी, उसके बाद टाइम हो गया उठने का, हम इंतज़ार कर रहे थे किसी वक्त का। फिर हम आगे चले तो देखा तो नहर, बस आगे एक नहर है, नहर बह रही है। और मुझे शक हुआ कि पता नहीं ये पहले की है या मेरी दुआ से बनी है। अब वो कहने लगे कि हमने मशकीज़े भरे, जानवरों को पिलाया, पानी इस्तेमाल किया, खूब सैर हुए हम। तो जब हम जाने लगे तो मैंने एक छोटा सा मशकीज़ा उसके किनारे पे रख दिया कि मैं जाता हूँ, फिर तेज़ रफ्तार घोड़े पे आके देख लूँगा अगर ओरिजिनल है या ऐसी अल्लाह का मुआजिज़ा है कि अल्लाह ने बना दी है।
کہتے ہیں میں کافی دور جانے کے بعد جب واپس آیا تو نہر نہیں تھی، میرا مشکیزہ وہاں پڑا ہوا تھا. کہتا ہے انہی الفاظوں سے میں دعا مانگتا تھا اور اللہ میری دعا قبول کرتا تھا، اور اللہ نے قرآن میں بھی فرمایا کہ میرے اچھے ناموں سے مجھے وسیلہ پکڑو ہے، مجھے پکارو نا. اب آگے سننے والی بات ہے. کہتے آگے گئے، ایک آبادی تھی، وہاں ہم نے پڑاؤ کیا، رات کا وقت تھا، مجھے چیخنے کی آواز مسلسل آ رہی تھی کسی بندے کی. کہنے لگے کہ میں نا پوچھا یار یہ کیا مسئلہ ہے، یہ بندہ تو جب سے ہم ادھر داخل ہوئے بستی میں یہ چیخ رہا ہے. کہتے یہ تو اس کو بیچارے کو عرصہ ہو گیا، مزدور تھا، پہاڑی کھود رہا تھا، وہاں سے ایک کنکر اڑی اس کے کان میں چلی گئی، اس وقت سے کوئی علاج نہیں چھوڑا، اس کو تکلیف ہے، یہ سو نہیں سکتا، تڑپتا رہتا ہے. میں نے کہا یار مجھے لے چلو. کہتے وہاں میں گیا، وضو کیا، اللہ سے دعا مانگی، اللہم یا علیم یا حلیم یا علی یا عظیم. یہ کہہ کر میں نے بولا یا اللہ اس کے کان سے کنکر نکال دے. کہتا اس کو جھٹکا سا آیا تو اس کی کنکر باہر آ گئی، وہ سو گیا آرام سے. اجاز صاحب یہ رات کو میں نے یہ پڑھا واقعہ. اب صبح میں سلفی ہاؤس بیٹھا ہوا ہوں. اب میرے پاس یہ کاشف کی عمر کا ایک نوجوان اس اپنی باری پہ آیا، کہنے لگا جی مسانے میں پتھری ہوتی ہے، آپریشن کرواتا ہوں، نکلتی ہے، بار بار ہو جاتی ہے، تو اب پھر تنگ ہو رہا ہوں. میں نے دل میں سوچا آج ان الفاظوں نال یہ نظام کرا. میں نے اللہ سے ہاں جی نئی بات الحمدللہ، میں نے یہ پڑھ کے میں نے بولا یا اللہ اس کی پتھری اتار نکال دو. تھوڑی دیر کے بعد کہنے لگا جی مجھے ذرا پیشاب آ رہا ہے. گیا ہنسا آ گیا، کہتا جی میری پتھری نکل گئی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اللہ کہتا ہے بندے میں تیرے گمان کے مطابق ہوں، میں دعا مانگ رہا ہوں، خیال ماموں کی طرف ہے، مانگ اللہ سے رہا ہوں، تو یہ کیا رابطہ ہے؟ خیال اور بھی ہے. سبحان اللہ، یکسو اور کرنا ہی اسی نے ہے. سبحان اللہ. بس اس پر گمان اپنا پکا کر لو، سارے معاملے حل کر دے گا انشاءاللہ تعالی. جلد کی بیماریاں عام ہیں، آپ بتا رہے تھے. ہاں یہ حال ہی میں ایک واقعہ ہوا. میرے کوئی دوست ہے، انہوں نے بے ٹائمہ مجھ سے ٹائم لیا، تو میں نے بولا آ جاؤ یار. آئے تو اس کے ساتھ 2 بندے اور تھے. دوستوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے. ہاں جی. تو وہ بیچارہ وہ ایک بندہ تھا، تو اب مجھے نام نہیں یاد، وہ میرے لڑکے کو یاد ہوگا. تو شام کا وقت تھا، تو اس نے دکھایا، اس نے بولا یہ میں 20-25 سال سے یہ بیماری ہے. میں نے اس کے ہاتھ دیکھے، پورا جسم اس کا نا جیسے وہ اللہ معاف فرمائے یہ درخت کا وہ جو نہیں دنداسا نہیں ہوتا جو دانتوں کو لگاتے، اس ٹائپ کا اس کا نا وہ بنا ہوا تھا. تو میں نے اس کو مذاق کر، میری کسی وقت مریضوں سے دل جوئی کرنے کے لیے مذاق بھی کر لیتا ہوں. تو ہاں میں نے اس کو بولا بھائی تم ٹھیک، اللہ اگر تمہیں کر دے تو مجھے کیا دو گے؟ کہتا جی اتنا عرصہ ہو گیا ہے، ساری دنیا کا علاج کروا لیا. میں نے وہ میرا جو اسسٹنٹ ہے افضل، میں نے اس کو بولا یار اس کا یہ شروع کرو. آج مجھے افضل نے بتایا وہ ٹھیک ہو گیا. وہ آیا مجھے دکھا کے گیا، وہ بالکل ٹھیک ہو گیا الحمدللہ. سنو جلدی بیماریاں تو اتنی جلدی اللہ پاک ٹھیک کرتے ہیں. یہ زیادہ تر کینسر کے بعد جلدی بیماریاں جو ہیں یہ ہے ہی شیطانی ہے. اس کی مثال قرآن سے بھی ہمیں ملتی ہے. حضرت ایوب علیہ السلام تھے نا جن کو بیماری لگی تھی، میرے بندے ایوب نے مجھ کو نادا کی کہ اللہ مجھ کو شیطان نے ضر پہنچا رکھی ہے نا جی. پھر میں نے کہا رکھا ہے ربی انی مسنی یضر وانت ارحم الراحمین. ہاں جی. تو پھر یہ دعا میں بتاتا ہوں پڑھنے کے لیے. وہ مریض پڑھتا ہے، مٹی کا دم کرتا ہوں، شفا میرا رب دیتا ہے. وہ بھی دم میرے نبی سے ثابت ہے، بس ختم. شفا تو اس نے دینی، میں مکلف نہیں ہوں نا کہ اس کو شفا ہو، میں نے تو علاج کرنا ہے، شفا میرے اللہ نے دینی. سبحان اللہ جی. یعنی اگر قرآن و سنت کی طرف رجوع ہو جائے، میں نے پروگرام کے شروع میں عرض کیا تھا کہ جو لوگ جاننے والے ہیں اور جو لوگ نہیں جاننے والے ہیں وہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں. تو اگر لوگ جاننا شروع کر دیں اور جاننے کے لیے جو العلیم ہے اس کی طرف رجوع ہو جائے. اجاز صاحب یہ جو آپ نے شروع کیا ہے واللہ العظیم مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے. میں بہت زیادہ مصروف ہوں جی بے شک، میں نے دیکھا. اور اب آپ دیکھ لیں بیٹھا ہوں الحمدللہ آپ کے سامنے، میرے دل کو خوشی ہو رہی ہے کہ حق بات لوگوں تک پہنچے، لوگ اپنا خود علاج کریں. لیکن یہ پیغام کا پیغام تو ساری دنیا میں عام ہو بے رہا ہے. شک بے شک. الحمدللہ لوگوں کو میں کہتا ہوں خود پڑھو، یہ پڑھو، یہ شعبدے بازوں سے بچو. ایک مداری کرتا ہے روڈ پر، کوئی کرامت وہ دکھاتا ہے مداری، تو تم کہتے ہو یہ مداری ہے، شعبدہ ہے. ایک شعبدے بعد میجک شو آ کر کرتا ہے کسی اسٹیج پہ، تو
تو تم کہتے ہو جی میجک شو ہے، یہ میجک مین ہے، اور ایک پیر گدی پر بیٹھ کر وہی کچھ کرتا ہے تو وہ ولی اللہ بن جاتا ہے، سبحان اللہ۔ حالانکہ ایسی کوئی ولایت نہیں ہے، ایسا کوئی، یہ شیطانیت ہے، وہ شعبدہ بازیاں وہ دکھا رہا ہے، وہ تو دکھا رہا تھا وہ ولی اللہ ہے، ہاں، نعوذ وہ باللہ، کرامات ہوگی اس کی۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ہاں، تو یہ جو لوگ آتے ہیں آپ کے پاس، کچھ دوبارہ ان سے رابطے کی صورت کہ وہ جو عقائد کی درستی ہے اور وہ جو زندگی کے اندر وہ جو طہارت اور پاکیزگی کا درس آپ اسے دیتے ہیں، تو کچھ اس طرح کا اس انتظام؟ میں سب سے پہلے جو چیز ہے، سب سے پہلی جو چیز ہے، جسم کی روح کی طہارت جو ہے نا، وہ ہے عقیدہ توحید ہے۔ سب سے پہلے دعوت یہ دی جاتی ہے کہ تجھے شفا اللہ کے علاوہ کوئی نہیں دے سکتا۔ اگر کسی بندے کے ہاتھ میں شفا ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے 3 بیٹے دیے، 3 بیٹے بیمار ہو کر فوت ہوئے۔ وہ جو حضرت ابراہیم علیہ ابراہیم السلام علیہ بھی کہتے ہیں نا، ہاں وَإِذَا جی، مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، یشفی، جب میں بیمار پڑتا بے ہوں تو شک، وہ مجھے شفا بخشتا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں آپ کا بیٹا ابراہیم، ان کا بھی یہی نام تھا، وہ فوت ہوئے۔ ایک بیٹا اس کو چیچک کی بیماری سے وہ فوت ہوئے۔ اس طرح کی یعنی یہ ساری دلیلیں ہیں کہ شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ کی کلام سے اللہ شفا دیتے ہیں جس کو چاہے، اور جو جیسا اس پر گمان کرے گا اس کا وہی پورا ہوگا۔ اور پھر یہ کہ اس میں وہ ضروری ہے کہ یعنی دعا کے ساتھ جو اسباب ہیں، جی جی اسباب کا اختیار کرنا، بالکل۔ اس میں جیسے آپ یہ پچھلے رمضان کی بات ہے، قطع کلامی معاف، میں شام کے وقت مغرب کی نماز پڑھ کے اپنی ادھر مسجد میں بیٹھا ہوا ہوں، تو میرے پاس میرے قاری صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو 2 مزدور آ گئے، ایک کی ٹانگ اتنی سوجی ہوئی، تو روزہ ہم نے کھولا تھا، جی جی تو مجھے کہنے لگے، میں کہتے جی مولوی صاحب دم کر دو اس سے۔ میں نے بولا کیا ہوا ہے؟ کہتا جی سویرے نا مزدوری جتھے مزدوری کر رہا تھا وہاں سانپ نے کاٹا۔ اب میں اس کی ٹانگ دیکھ کر میں گھبرایا، میں نے بولا یار اس کو لے جاؤ ہاسپٹل جا کر نا، اب اتنی دیر ہو گئی ہے۔ تو پھر بھی نا میرے ایک دل میں بات آئی یار دم تو کر دو نا اس کو بیچارے کو۔ میں نے قاری صاحب کو بولا قاری صاحب مجھے نا آج آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں۔ میں نے بولا برتن اوپر سے منگوائے نا، اس میں نمک ڈلوا لیں، یعنی کہ یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ اب اتنی دور جہاں وہ ہے نا، اتنی دور ہے میرے وہ اس کی جگہ وضو والی مسجد کی۔ اب میں برانے میں بیٹھا ہوا ہوں، تو ان کو میں نے بولا پانی ڈالو اس میں، نمک ڈال دیا۔ میں نے بولا میں یہاں پڑھتا جا رہا ہوں، تم پانی ڈالتے جاؤ۔ اللہ اکبر کبیرہ، یہ آزمائشیں ہیں، اللہ تکبر غرور سے بچائے۔ قاری صاحب بھی دیکھ رہے، میں نے بولا قاری صاحب اب دیکھنا ہو اللہ کے فضل سے، یہ نبی کا طریقہ ہے پیور۔ نبی کو بچھو نے کاٹا صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ نے اس پر فلک ناس بھی پڑھی اور آپ نے پانی اور نمک بھی استعمال کیا۔ اس کا مطلب ہے کہ دوا اور دوا، ٹھیک ہے۔ اب وہ وہاں پر پانی ڈال رہا ہے، میں یہاں فلک ناس پڑھ رہا ہوں، تو تھوڑی دیر کے بعد اس کی ٹانگ اندر سے فواروں کی طرح نا مواد پانی نکل رہا ہے، گندا پانی نا۔ اس کو اس وقت تکلیف شروع ہوئی جب وہ سارا نکل چکا، تو کہتا ہے مولوی صاحب بس کرا ہوں، نمک لگتا پیا، مرچاں لگ دیا پہ۔ اس کی ٹانگ اللہ نے ٹھیک کر دی، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ کوئی بندہ وہ ایک آپ بتا رہے تھے راڈ جو ڈالا ہوتا ٹانگ میں، ہاں، اور وہ ٹوٹ جاتا تھا بار یہ بار۔ تو کافی کیس ہیں، لیکن ایک آپ کو بتاتا ہوں، اسلام آباد سے ایک بچہ آیا، تو اس کے یہاں راڈ ہوتا تھا، یہاں سے باہر نکلا ہوتا تھا، کوئی دوست کے کہنے پر آیا بڑی سفارش سے، تو میں نے بے ٹائم ہی اس کا علاج شروع کیا۔ تو کافی عرصے سے، مجھے وقت تو نہیں یاد، افضل کو پتہ ہوگا، تو پیپ نہیں ختم ہوتی تھی، راڈ خراب ہو جاتا تھا، کافی عرصے سے اس کا نا ڈاکٹر کو سمجھ نہیں آتی تھی۔ تو اللہ کی توفیق سے پہلے دن ہی نا وہ چیز اس کے اندر سے نا ایک عورت بولی نا، مائی تھی بوڑھی، کہ میں تو اس نے چھوڑ دی نہیں ہے، اب وہ جیسے وہ کرتی ہیں۔ بہرحال جو ہمارا طریقہ ہے، اس کے بعد الحمدللہ اس کا راڈ بھی نکل گیا، وہ چلتا بالکل ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک، اس نے داڑھی بھی رکھ لی ہے۔ میں بعض اوقات نا مذاق سے فیس مانگتا ہوتا ہوں، تو کہتا ہوتا ہوں داڑھی رکھ لو، یہ میری فیس ہے۔ ہاں، یہ کاش اس نے بھی یہی فیس دی۔ محمد اقبال سلفی ہم کہتے ہیں، تو مجھے تو اجازت دیجیے ڈاکٹر محمد اقبال سلفی۔ ناظرین کیسا لگا، کیسی باتیں ہیں؟ شفا اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے، اسباب اختیار کرنا ضروری ہے۔ لکل دائن دوائن، ہر بیماری کے لیے علاج بھی نازل کیا گیا۔
اور سب سے کافی و شافی علاج، سب سے بڑا مکمل علاج، کمپریہنسو علاج قرآن مجید اور چلتے پھرتے قرآن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن نازل۔ بہت ساری باتیں ابھی اور بھی کرنی تھی، وقت سے کون کہے یار ذرا آہستہ، ہماری آج کی نشست کا وقت مکمل ہوا چاہتا ہے۔ اللہ رب العزت کاشف میاں آپ کو بھی مکمل صحتیابی آپ کو ملی، اور اس روشنی کو عام کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اللہ رب العزت وہ سب کچھ عطا فرمائے جو اس نے اپنے خزانوں میں آپ کے لیے محفوظ رکھا ہوا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت آپ کو، ہمیں سب کو جنت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمسائیگی کے شرف سے بہرمند فرمائے۔ اپنے میزبان اعجاز احمد کو اجازت مرحمت فرمائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔